السلام علیکم دوستو، ٹیلی ویژن اپنی ایجاد سے لے کر آج تک تفریح کا سب سے بڑا ذریعہ مانا جاتا ہے۔ گو کہ آج سوشل میڈیا لوگوں کے حواس پر چھایا ہوا ہے، لیکن ٹی وی کی اہمیت اپنی جگہ قائم ہے۔ سوشل میڈیا پر دیکھا گیا ایک چلبلا کلپ آپ اگلے ہی پل بھلا دیتے ہیں، لیکن ٹی وی سکرین پر دیکھی ویڈیوز آپ کو مدتوں یاد رہتی ہیں۔ دوستو، آج ہم اپنے چینل پر ٹی وی کی ایجاد سے لے کر پاکستان میں ٹیلی ویژن کے قیام تک کی مکمل کہانی پیش کریں گے۔ سکاٹش نژاد امریکی انجینئر جان لوگی بیئرڈ وہ پہلا سائنسدان تھا جس نے 26 جنوری 1926 کو لندن کے رائل انسٹیٹیوٹ میں اپنا ایجاد کردہ ٹی وی سیٹ پیش کیا۔ یوں وہ دنیا کے پہلے ورکنگ ٹی وی سیٹ کا موجد قرار پایا۔ اس ایجاد کے بعد دیگر سائنسدانوں نے ٹی وی سیٹ میں متعدد اصلاحات کی۔ 30 دسمبر 1927 کو بی بی سی نے جان لوگی کے ٹی وی سیٹ پر اپنا پہلا پروگرام نشر کیا۔ برطانیہ وہ پہلا ملک تھا جہاں 1936 میں پہلی باقاعدہ ٹی وی نشریات کا آغاز ہوا، جبکہ ایشیا میں جاپان وہ پہلا ملک قرار پایا جہاں 1938 میں ٹی وی نشریات کی شروعات ہوئی۔ پاکستان میں ٹی وی نشریات کی کہانی کا آغاز 1955 میں ہوا۔ 5 ستمبر 1955 کو کراچی میں ایک بین الاقوامی نمائش منعقد ہوئی جس کا افتتاح گورنر جنرل اسکندر مرزا نے کیا۔ اس نمائش کے امریکی سٹال پر رکھے گئے ٹی وی سیٹ پر نشریات پیش کی گئیں۔ اس موقع پر اسکندر مرزا نے کہا کہ ملک میں جلد ہی تعلیمی مقاصد کے لیے ٹی وی اسٹیشن قائم کیا جائے گا۔ 1960 میں قومی تعلیمی کمیشن کی رپورٹ میں ملک میں تعلیم کے فروغ کے لیے ٹی وی کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا۔ 5 اکتوبر 1960 کو ایوب کابینہ نے ملک میں ٹی وی اسٹیشن کے قیام کا فیصلہ کیا۔ دسمبر 1960 میں صدر ایوب نے جاپان کا دورہ کیا جہاں وہ ٹی وی کے حوالے سے ہو رہی ترقی دیکھ کر متاثر ہوئے۔ 1961 میں جاپان کے 3 تکنیکی ماہرین پاکستان پہنچے، انہوں نے اپنی رپورٹ میں ٹی وی اسٹیشن کے قیام کا جائزہ پیش کیا۔ اکتوبر 1962 کو کراچی میں PIF پاکستان انٹرنیشنل فیئر کے تحت نمائش منعقد کی گئی۔ اس نمائش میں فلپس کمپنی نے ایک تجرباتی ٹی وی اسٹیشن قائم کیا۔ کمپنی نے کراچی کے کھلے مقامات پر 200 ٹی وی سیٹ رکھوائے جن کی نشریات دیکھنے کے لیے عوام کا جمع غفیر امڑ آیا۔ یہ عارضی ٹی وی اسٹیشن اکتوبر 1963 تک قائم رہا۔ 1963 میں حکومت پاکستان نے ملک میں پہلا ٹی وی اسٹیشن قائم کرنے سے متعلق پیشکش طلب کی۔ کل 8 کمپنیز نے دلچسپی ظاہر کی، جس میں 3 پاکستانی کمپنیاں بھی تھیں۔ حکومت نے NEC یعنی نپون الیکٹرک کمپنی آف جاپان کی پیشکش منظور کر لی۔ کمپنی کو ملک میں ٹی وی اسٹیشن کے قیام اور انتظام کی ذمہ داری سونپی گئی۔ اس منظوری کے ساتھ ہی ملک میں ٹی وی اسٹیشن قائم کرنے کی راہ ہموار ہو گئی۔ اپریل 1964 میں سیکٹری اطلاعات الطاف گوہر کی سربراہی میں ٹیلی ویژن پلاننگ سیل قائم کیا گیا، جبکہ 1 مئی 1964 کو NEC نے اسلم اظہر کو ٹی وی پروگرام ڈائریکٹر کے عہدے کے لیے منتخب کیا۔ اسلم اظہر کو پاکستان میں فادر آف ٹیلی ویژن بھی کہا جاتا ہے۔ وہ کیمبرج کے پڑھے لکھے تھے اور اپنی بیگم نسرین جان کی وجہ سے تھیٹر سے دلچسپی رکھتے تھے۔ انہوں نے کراچی آرٹ اینڈ تھیٹر سوسائٹی قائم کی اور محکمہ اطلاعات کے لیے دستاویزی فلمیں بھی تیار کیں۔ اسلم اظہر نے اپنی ٹیم میں 3 افراد شامل کیے، فضل کمال کو ریڈیو پاکستان، زکا درانی کو کراچی آرٹس کونسل اور نثار حسین کو ایران سے بلوایا گیا جہاں وہ ٹی وی پروڈیوسر کی حیثیت سے کام کر رہے تھے۔ اسلم اظہر اور ان کی ٹیم نے پہلے لاہور آرٹس کونسل میں عارضی دفتر قائم کیا، پھر وہ ریڈیو پاکستان لاہور کی موجودہ عمارت کے پچھلے حصے میں واقع ایک ہال میں منتقل ہو گئے۔ پھر یہاں ایک ٹی وی اسٹوڈیو کی تعمیر شروع کر دی گئی۔ 19 جون 1964 کو جاپانی ماہرین کا ایک اور وفد پاکستان آیا۔ 20 اکتوبر 1964 کو اسلم اظہر کی سربراہی میں جاپانی اور پاکستانی ماہرین کی مرتب کردہ رپورٹ ٹیلی ویژن پروجیکٹ ان پاکستان حکومت کو پیش کی گئی، جسے فوری منظور کر لیا گیا۔ لاہور میں ملک کے پہلے ٹی وی اسٹیشن کے قیام کی تیاریاں اپنے عروج پر پہنچ گئیں۔ اسلم اظہر نے مزید لوگ اپنی ٹیم میں شامل کیے۔ نثار مرزا اور انیس احمد کیمرہ ٹیم، توقیر اعجاز، جمیل آفریدی اور شہباز چودھری نے ڈیزائن، کمال الدین میک اپ، AK مسرت فلم ایڈیٹنگ اور ظفر سمدانی نے نیوز کا شعبہ سنبھالا۔ یوں کل 36 افراد اسلم اظہر کی ٹیم میں شامل ہوئے۔ پی ٹی وی کا لوگو مصور مشرق رحمان چغتائی نے تخلیق کیا۔
26 نومبر 1964 جمعرات کے دن پاکستان کے صدر ایوب نے لاہور میں ملک کے پہلے ٹی وی اسٹیشن کا افتتاح کیا۔ یہ اسٹیشن ریڈیو پاکستان کی عمارت کے ایک حصے میں قائم کیا گیا تھا۔ افتتاح کے فوراً بعد علی حسین صدیقی کا چہرہ ٹی وی اسکرین پر نمودار ہوا، جنہوں نے تلاوت کلام پاک کی۔ اس کے بعد زکاۃ درانی نے ٹی وی نشریات سے متعلق معلومات فراہم کی۔ اس کے بعد مشہور کمپیئر طارق عزیز ٹی وی اسکرین پر نمودار ہوئے۔ انہوں نے اعلان کیا، السلام علیکم، پاکستان ٹیلی ویژن سروس کی جانب سے طارق عزیز آپ سے مخاطب ہے۔ خواتین و حضرات، آج جمعرات ہے اور نومبر کی 26 تاریخ۔ یہاں یہ تصحیح ضروری ہے کہ پاکستان ٹیلی ویژن پر علی حسین صدیقی اور زکاۃ درانی کے بعد طارق عزیز وہ تیسرا چہرہ تھے جو ٹی وی پر نمودار ہوئے، جبکہ پہلی خاتون اناؤنسر کمل نصیر تھیں۔ اس کے بعد پروگراموں کو نشر کرنے کا سلسلہ شروع ہوا۔ پہلا پروگرام ہمارے دستکار ایک دستاویزی فلم تھی۔ اس کے بعد لوک گیت، ہوائی جہاز خود بناؤ، پتلیوں کا تماشا اور بوجھو تو جانے پیش کیے گئے۔ 8:30 بجے خبریں نشر ہوئیں، جن کی شہ سرخی تھی، پاکستان میں ٹیلی ویژن نشریات کا آغاز۔ اس دن ٹی وی پر پہلا اشتہار این ای سی کا نشر ہوا، جس کا کوئی معاوضہ نہیں لیا گیا، تاہم اس وقت 30 سیکنڈ کے ٹی وی اشتہار کا معاوضہ 35 روپے مقرر کیا گیا تھا۔ اس دن لاہور سمیت جہاں جہاں ٹیلی ویژن نشریات کی سہولت میسر تھی، وہاں لوگوں کا ہجوم تھا، گلیاں سنسان اور ٹریفک جام ہو چکا تھا۔ ابتدائی نشریات کا دورانیہ 3 گھنٹے تھا۔ سوموار کو چھٹی ہوتی تھی، پروگرام بلیک اینڈ وائٹ تھے اور ریکارڈنگ کی سہولت میسر نہیں تھی۔ جب ایک پروگرام ختم ہوتا تو مختصر وقفے میں امپورٹ کیا گیا دستاویزی پروگرام لگا دیا جاتا۔ 28 نومبر 1964 کو پہلا ڈرامہ نذرانہ پیش کیا گیا۔ اسے نجمہ فاروقی نے لکھا اور فضل کمال نے پروڈیوس کیا تھا۔ اس ڈرامے کے نمایاں فنکاروں میں کوی خان، کمل نصیر، بختیار احمد، بیگم تمنا ابراہیم، خورشید شاہد، منور اعجاز اور بیگم شمیم فاطمہ شامل تھے۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے بلیک اینڈ وائٹ دور سے متعلق ایک الگ ویڈیو ہمارے چینل پر موجود ہے۔ 25 دسمبر 1964 کو ڈھاکہ میں ملک کے دوسرے ٹی وی اسٹیشن کا افتتاح صدر ایوب نے کیا۔ وہاں پہلے ہی دن 40 اشتہار دکھائے گئے۔ ادھر 90 دن کی آزمائشی مدت ختم ہونے کے بعد 27 فروری 1965 کو 5 کروڑ روپے کے سرمایے سے ٹیلی ویژن پروموٹرز کمپنی قائم ہوئی، جس میں حکومت پاکستان کے شیئر سب سے زیادہ تھے، جبکہ جاپانی اداروں این ای سی، گوشو اور انگلینڈ کی کمپنی تھامسن ٹیلی ویژن نے بھی شیئر حاصل کیے۔ جنگ ستمبر 1965 میں پی ٹی وی نے لہو کو گرما دینے والی ولولہ انگیز نشریات پیش کی۔ ٹی وی کے نیوز کے شعبہ نے محاذ جنگ سے خبریں اور ویڈیوز نشر کی، خاص کر ملکہ ترنم نور جہاں کے گائے ملی نغموں نے ایک سما باندھ دیا۔ 15 جنوری 1967 کو چکلالہ کینٹ راول پنڈی کی ایک فوجی عمارت میں ملک کا تیسرا ٹی وی اسٹیشن قائم کیا گیا۔ یہاں پہلے ہی سے ایک ٹی وی انسٹیٹیوٹ موجود تھا۔ اس ٹی وی اسٹیشن کا افتتاح بھی صدر ایوب نے کیا۔ 27 جون 1967 کو ٹیلی ویژن پروموٹرز کمپنی کو ایک پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن میں تبدیل کر دیا گیا۔ سیکٹری اطلاعات الطاف گوہر اس کے پہلے چیئرمین مقرر ہوئے۔ جمعرات 2 نومبر 1967 کو کراچی میں ملک کا چوتھا ٹی وی اسٹیشن قائم کیا گیا۔ صدر ایوب نے اس کا افتتاح کیا۔ یہ ایک نئی عمارت میں قائم جدید ترین ٹی وی اسٹیشن تھا، جہاں پروگرام ریکارڈ کرنے کی سہولت موجود تھی۔ زیڈ اے بخاری کراچی ٹیلی ویژن کے پہلے جنرل مینیجر مقرر ہوئے۔ اس دن 6:25 پر کراچی ٹی وی کی نشریات شروع ہوئیں۔ ارسلان ناصری نے تلاوت کی، پہلا پروگرام کراچی شہر پیش کیا گیا۔ دیگر پروگراموں کی ترتیب آپ اپنی اسکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ 8 بجے راحت سعید نے پہلی اناؤنسمنٹ کی۔ 8:30 بجے خبریں پیش کی گئیں اور خبروں کے بعد اردو ڈرامہ طبیب نشر ہوا۔ 10:01 پر غزالہ یاسمین نے اناؤنسمنٹ کی۔ 10:05 پر احمد خلیل نے انگریزی خبریں پڑھیں۔ 29 دسمبر 1967 کو کراچی ٹی وی نے ایچ بی ایل کے تعاون سے پہلا ملکی فٹ بال میچ براہ راست نشر کیا۔ یہ ٹی وی پر کھیلوں کی پہلی براہ راست نشریات تھیں۔ 12 اکتوبر 1970 سے ٹی وی لائسنس فیس کا اجرا کیا گیا۔
7 دسمبر 1970 کو ملک میں عام انتخابات منعقد ہوئے۔ پی ٹی وی نے سیاسی جماعتوں کے جلسوں کی کوریج کی۔ الیکشن کی رات کراچی اور ڈھاکہ میں الیکشن سیل قائم کیا گیا اور طویل الیکشن نشریات کے دوران نہ صرف نتائج کا اعلان کیا گیا بلکہ ناظرین کی تفریح کے لیے دلچسپ پروگرام پیش کیے گئے۔ 1972 کی شروعات میں بھٹو حکومت نے پی ٹی وی کو نیشنلائز کر لیا۔ اب یہ پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کے نام سے مکمل طور پہ حکومت کی تحویل میں چلا گیا۔ دسمبر 1972 میں کراچی کے قریب ارتھ سیٹلائٹ اسٹیشن قائم کیا گیا۔ اس کو کراچی ٹی وی اسٹیشن کے ساتھ لنک کیا گیا، جس کے بعد بیرون ملک سے مواصلاتی سیارے کے ذریعے براہ راست نشریات دیکھنا ممکن ہو گیا۔ پاکستان یہ کارنامہ سر انجام دینے والا جنوب مشرقی ایشیا کا پہلا ملک تھا۔ اس کے بعد 22 دسمبر 1972 کو ایڈلیڈ آسٹریلیا سے پاکستان اور آسٹریلیا کا ٹیسٹ میچ براہ راست نشر کیا گیا۔ پی ٹی وی کا ایک اور کارنامہ 22 فروری 1974 کو لاہور میں ہو رہی دوسری اسلامی سربراہی کانفرنس کی کوریج تھی۔ 40 گھنٹے کی طویل نشریات کے دوران اس کانفرنس سے متعلق خبریں اور براہ راست تقاریر نشر کی گئیں۔ 26 نومبر 1974 کو کوئٹہ کینٹ کی ایک عمارت میں کوئٹہ ٹی وی اسٹیشن قائم کیا گیا۔ وفاقی وزیر عبدالحفیظ پیرزادہ نے اس کا افتتاح کیا۔ پہلا پروگرام لوک میلہ براہ راست نشر کیا گیا۔ 5 دسمبر 1974 کو پشاور کینٹ کی ایک فوجی بیرک میں ٹی وی اسٹیشن قائم کیا گیا۔ اس کا افتتاح وفاقی وزیر خان عبدالقیوم خان نے کیا۔ اب ڈھاکہ کے علاوہ پاکستان کے طول و عرض میں 5 ٹی وی اسٹیشن قائم ہو چکے تھے۔ 20 دسمبر 1976 وہ تاریخی دن تھا جب پاکستان ٹیلی ویژن کی رنگین نشریات کا آغاز ہوا۔ پہلے دن 3 رنگین پروگرام پیش کیے گئے۔ بچوں کا پروگرام سوہنا دیس، انگریزی فلم آرنی اور ڈرامہ پھول والوں کی سیر نشر کیے گئے۔ اس ڈرامے کے نمایاں فنکاروں میں خالدہ ریاست، آصف رضا میر اور فاروق ضمیر شامل تھے۔ اس دن ناہید اختر کی آواز میں پہلا رنگین نغمہ بھی نشر کیا گیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن کی رنگین نشریات کے بعد مارکیٹ میں نئے نئے ٹی وی سیٹ فروخت کے لیے پیش کیے جانے لگے۔ اس دور میں لوگ باغ توقع رکھتے تھے کہ دبئی اور سعودی عرب میں موجود ان کے رشتہ دار واپسی میں ان کے لیے کلر ٹی وی کا تحفہ لے کر آئیں گے۔ 1978 کے سال رحیم ارخان میں واقع ہمارے گھر بھی فلپس کا بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی آ گیا۔ تاہم جب اینٹینا سیٹ کرنے کے بعد ٹی وی آن کیا گیا تو اس میں سوائے کالی کالی مکھیوں کی زوں زوں کے کچھ دکھائی نہ دیا۔ پڑوس سے بابر چچا کو بلوایا گیا، انہوں نے ٹی وی سیٹ سے چھیڑ چھاڑ کی، چینل کی ناب کو ادھر ادھر گھمایا اور پھر اچانک تیز آواز کے ساتھ ٹی وی پر پہلی تصویر نمودار ہو گئی۔ خوشی سے پورا گھر جھوم اٹھا۔ کچھ ہی دیر میں ہمارے گھر رشتہ دار ہمسائے مبارکباد دینے پہنچے تو اچھا خاصا مجمع جمع ہو گیا۔ اس زمانے میں ٹی وی نشریات دیکھنے کے لیے خاصا اہتمام کیا جاتا۔ گرمیوں میں صحن میں پانی کا چھڑکاؤ کر کے بچوں کے لیے دریاں بچھائی جاتی، ان سے پیچھے چارپائیوں پر بڑے بوڑھے براجمان ہوتے اور سب کے سامنے میز پر نیا میز پوش بچھا کر ٹی وی سیٹ رکھا جاتا۔ سردیوں میں کمروں میں لحافوں میں دبک کر ٹی وی دیکھا جاتا۔ 1980 کی دہائی میں پی ٹی وی کی نشریات کا آغاز شام 5 بجے بصیرت کے مذہبی پروگرام سے ہوتا۔ اس کے بعد دن بھر کے پروگراموں کی ترتیب بیان کی جاتی، پھر اردو خبریں، 5:30 بجے بچوں کا پروگرام، 6 بجے علاقائی خبریں اور علاقائی پروگرام نشر ہوتے، 7 بجے انگریزی خبریں، 7:25 پر تفریحی پروگرام اور 7:50 پر ڈرامہ سیریل پیش کیا جاتا، جبکہ ہفتے میں 1 دن انگریزی فلم بھی دکھائی جاتی۔ ڈرامے کے بعد اگر وقت ہوتا تو 1 آدھ ملی نغمہ دکھایا جاتا، جبکہ پروگراموں کے درمیانی حصے میں اشتہارات کے ساتھ ساتھ پورے ہفتے کے پروگراموں کے اشتہار دکھائے جاتے۔ بعض اوقات قومی نشریاتی رابطے میں خلل واقع ہوتا تو انتظار فرمائیے لکھا آ جاتا۔ 9 بجنے میں کچھ ہی دیر پہلے قائد اعظم کا فرمان دکھایا جاتا، پھر گھڑی کی ٹک ٹک کے ساتھ ٹھیک 9 بجے خبرنامہ ٹیلی کاسٹ ہوتا۔ خبرنامے کے اختتام پر کھیل کی خبریں، موسم کا حال اور پھر تجارتی خبریں اور 9:30 بجے حالات حاضرہ کا پروگرام ٹیلی کاسٹ ہوتے۔ 10 بجے کلاسیکی موسیقی کا پروگرام یا دستاویزی فلم یا کھیلوں کا پروگرام نشر ہوتا۔ ہفتے میں 1 دن لانگ پلے ٹیلی کاسٹ ہوتا، جبکہ مہینے کی آخری جمعرات کو اردو فیچر فلم دکھائی جاتی جس کا سب کو انتظار رہتا۔
بارہ بجے کے قریب فرمان الہی آخری پروگرام دکھایا جاتا، پھر اگلے دن کے پروگراموں کی ترتیب بتانے کے بعد قومی ترانہ نشر ہوتا اور نشریات بند ہو جاتی۔ 16 جنوری 1988 سے پی ٹی وی نے صبح کی نشریات شروع کی، جو صبح 7 سے 9 بجے تک ٹیلی کاسٹ ہوتی، جبکہ 10 اپریل 1988 سے رمضان میں سحری نشریات کا آغاز ہوا۔ 5 فروری 2004 کو مظفر آباد اور 2008 میں ملتان کے علاقائی ٹی وی اسٹیشن قائم ہوئے۔ دوستو، پی ٹی وی نے جو سفر 1964 میں شروع کیا تھا وہ آج 2024 تک آن پہنچا ہے۔ آج پی ٹی وی کے تحت 5 مرکزی اور 2 علاقائی ٹی وی اسٹیشن قائم ہیں، جن کے تحت کل 8 چینل 24 گھنٹے اپنی نشریات پیش کر رہے ہیں۔ پی ٹی وی کی رسائی ملک کے 90% علاقوں میں ہے، جبکہ دنیا کے 126 ممالک کے 2 ارب لوگ پی ٹی وی دیکھ سکتے ہیں۔ اب ناظرین کے لیے پی ٹی وی کے تحت علاقائی پروگراموں، ڈراموں، خبروں اور کھیلوں کے لیے الگ الگ چینل دستیاب ہیں۔ کھیل کا ذکر ہوا ہے تو چلتے چلتے بتاتے چلیں کہ پاکستان ٹیلی ویژن نے اپنے قیام سے لے کر اب تک کھیلوں کے ہر اہم مقابلے کو براہ راست نشر کیا ہے۔ کھیلوں کی نشریات کا نقطہ عروج 1992 کا کرکٹ ورلڈ کپ تھا، جس کا ہر میچ براہ راست ٹیلی کاسٹ کیا گیا۔ دوستو، آج پاکستان میں پی ٹی وی کے علاوہ درجنوں پرائیویٹ ٹی وی چینل موجود ہیں، تاہم پی ٹی وی سے 1970 اور 1980 کی دہائی میں نشر کیے گئے پروگراموں کا سحر آج بھی ناظرین کو اپنے حصار میں لیے ہوئے ہیں۔ پی ٹی وی کے ڈراموں کو اپنے وقت کے نامور مصنفین نے لکھا، اعلیٰ پائے کے پروڈیوسرز نے تخلیق کیا اور ملک کے باصلاحیت فنکاروں نے ان میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ ان تمام یادگار ڈراموں کا مکمل احاطہ اس ویڈیو میں ممکن نہیں، اس کے لیے ہمارے چینل پر الگ الگ ویڈیوز موجود ہیں۔ دوستو، امید ہے پاکستان میں ٹیلی ویژن سے متعلق ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔